میری زندگی کا مقصد تیرا نام غوث اعظم ہے، میری زندگی کا مقصد تیرا نام غوث اعظم ہے، میری زندگی کا مقصد تیرا نام غوث اعظم ہے، میری زندگی کا مقصد تیرا نام غوث اعظم، میری زندگی کا مقصد تیرا نام غوث اعظم، اس نام نے بنایا، اس نام نے بنایا میرا کام غوث اعظم، اس نام نے بنایا میرا کام غوث اعظم۔ ایک بار محبت سے بولے سبحان اللہ، اور محبت سے بولے یا رسول اللہ۔ جسے پی کے شیخ سعدی بلغ العلا پکارے، جسے پی کے شیخ سعدی بلغ العلا پکارے، جسے پی کے شیخ سعدی، جسے پی کے شیخ سعدی بلغ العلا پکارے، جس پی کے شیخ سعدی بلغ العلا پکارے، کبھی مجھے کو بھی عطا ہو، کبھی مجھے کو بھی عطا ہو وہی جام غوث اعظم، کبھی مجھ کو بھی عطا ہو۔ زندہ باد زندہ باد، اللہ اللہ یا رسول اللہ، زندہ باد زندہ باد زندہ باد پائیدار آشا اللہ۔ کبھی مجھے کو بھی عطا ہو وہی جام غوث اعظم، کبھی مجھ کو بھی عطا ہو وہی جام غوث اعظم، یہی طریقہ میرا ہے، یہی وظیفہ میرا ہے، یہی طریقہ میرا ہے، یہی طریقہ میرا ہے، یہی وظیفہ میرا ہے، یہی طریقہ میرا وظیفہ میرا، میری صبح غوث اعظم، میری صبح غوث اعظم، میری صبح غوث اعظم، میری شام غوث، میری صبح اچھا وظیفہ ہے بھائی، واہ غوث اعظم۔ اور محبت کے ساتھ آخر سے سماعت فرمائیں، بہت اچھا، زندہ باد زندہ باد، واہ واہ حق ادا کر دیا بھائی۔ تیرے در پہ حاضری کا مجھے کب ٹکٹ ملے گا، مجھے کب ٹکٹ ملے گا، تیرے در پہ حاضری کا، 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 مجھے کب ٹکٹ ملے گا، تیرے در پہ حاضری کا، مجھے کب ٹکٹ ملے گا، مجھے کب ٹکٹ ملے گا، تیرے در پہ حاضری کا، مجھے کب ٹکٹ ملے گا، تیرے در پہ حاضری کا،
اس غم میں مر نہ جائے, اس غم میں مر نہ جائے, اس غم میں مر نہ جائے یہ غلام غوث. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, مسلک اعلی حضرت, فیضان غوث اعظم, جشن غوث و خواجہ رضا, انجمن رضائے ربانی. اس غم میں مر نہ جائے, اس غم میں مر نہ جائے یہ غلام غوث اعظم. تیری زندگی کا مقصد تیرا نام غوث اعظم. مجھے کب ٹکٹ ملے گا تیرے در پہ حاضری کا, مجھے کب ٹکٹ ملے گا, مجھے کب ٹکٹ ملے گا تیرے در پہ حاضری کا, مجھے کب ٹکٹ ملے گا تیرے در پہ حاضری کا. اس غم میں مر نہ جائے, اس غم میں مر نہ جائے یہ غلام غوث اعظم. اس غم میں مر نہ جائے یہ غلام غوث. عجب مشکل کشائی ہو رہی ہے.